प्यारे बच्चों, एक चिड़िया नदी के किनारे लकड़ियाँ काट रही थी कि अचानक उसकी कुल्हाड़ी नदी में गिर जाती है और वो बहुत परेशान हो जाती है। हाय हाय हाय, ये क्या हो गया? अब क्या होगा? मेरा घर कैसे चलेगा? ऊपर वाले मेरी मदद करें। अब मेरे पास पैसे कहाँ से आएंगे? मेरे घर का चूल्हा कैसे जलेगा? और तभी पानी में से एक जल परी बाहर आई और बोली, क्या हुआ प्यारी चिड़िया? तुम क्यों रो रही हो? क्या हुआ तुम्हें? मुझे बताओ, तुम कौन हो और कहाँ से आई हो? शायद मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूं। मैं क्या बताऊं, मैं एक गरीब चिड़िया हूँ। पास के जंगल में रहती हूँ और लकड़ियाँ काट कर अपने परिवार का पेट पालती हूँ। लेकिन अब मैं अपनी कुल्हाड़ी के बगैर क्या करूँगी? मेरी कुल्हाड़ी पानी में गिर गई है। महान चिड़िया, तुम फिक्र मत करो, उदास भी मत हो, मैं तुम्हारी परेशानी दूर कर दूँगी। मैं अभी ढूंढ कर लाती हूँ तुम्हारी कुल्हाड़ी। ये बोलकर वो जलपरी ने पानी में डुबकी लगाई। कुछ देर हुई, चिड़िया यहाँ वहाँ देखने लगी। फिर अचानक वो जलपरी एक कुल्हाड़ी लाई जो सोने की तरह चमक रही थी। ये लो मेरी प्यारी, तुम्हारी कुल्हाड़ी। चिड़िया ने जब कुल्हाड़ी को देखा कि सोने की है तो वो बोली, नहीं नहीं नहीं, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, मुझे मेरी कुल्हाड़ी चाहिए। जलपरी ने फिर से डुबकी लगाई। कुछ देर हुई, चिड़िया ने यहाँ वहाँ देखा। फिर अचानक जलपरी एक और कुल्हाड़ी लाई जो चांदी की थी। ये लो मेरी प्यारी, तुम्हारी कुल्हाड़ी यही है ना? जब चिड़िया ने देखा इस दफ़ा कुल्हाड़ी चांदी की थी, वो बोली, नहीं नहीं नहीं, ये भी मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, ये तो चांदी की है, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। मेरी कुल्हाड़ी तो लोहे की थी, मुझे मेरी कुल्हाड़ी ही चाहिए। जलपरी, आप मेरे लिए परेशान ना हो। जलपरी ने फिर से डुबकी लगाई और एक और कुल्हाड़ी लेकर आई। इस बार कुल्हाड़ी लोहे की थी, जिसे देखकर चिड़िया बहुत खुश हुई। हाँ हाँ हाँ, यही है मेरी कुल्हाड़ी, यही है, यही तो है मेरी कुल्हाड़ी जिसके लिए मैं रो रही थी। जलपरी जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये बोलकर चिड़िया जाने लगी। तभी पीछे से उसे जलपरी ने बुलाकर बोला, ओ ईमानदार चिड़िया, तुम बहुत ईमानदार हो, मैं तुमसे बहुत खुश हुई हूँ। ये लो तुम्हारी ईमानदारी का इनाम। मैं एक जादुई जलपरी हूँ, ये सोने और चांदी की कुल्हाड़ी भी तुम रख लो। ये मेरी तरफ से तुम्हें इनाम है, मैं सिर्फ तुम्हें आजमा रही थी। और इस तरह चिड़िया तीनों कुल्हाड़ियाँ लेकर खुशी खुशी चहकती हुई घर चली गई और अब इसकी ज़िंदगी में बहुत सुख था। शाम को वो चिड़िया अपने सारे दोस्तों को सब आप बीती सुनाती है। चिड़िया का एक दोस्त कालू कौवा था जो बहुत ही लालची था। वो उस नदी की तरफ सबसे छुपते छुपाते हुए गया और उसी दरख्त की लकड़ी काटने लगा और फिर जानबूझकर अपनी कुल्हाड़ी उस नदी में फेंक दी और नीचे आकर रोने लगा। हाय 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 हाय, मेरी कुल्हाड़ी, मेरे सोने की कुल्हाड़ी पानी में गिर गई। हाय हाय हाय, अब मैं क्या करूँगा? कोई तो आओ मेरी मदद करो, एक ही कुल्हाड़ी थी मेरे पास, कोई तो जलपरी आए मेरी मदद करे। हाय हाय आ। इसकी आवाज़ सुनकर वो जलपरी निकली और उसके हाथ में सोने की कुल्हाड़ी थी। क्या ये है तुम्हारी कुल्हाड़ी? सोने की कुल्हाड़ी देखकर लालची कौवा बोला, अरे हाँ हाँ, यही तो है मेरी कुल्हाड़ी, दीजिए दीजिए, ये मुझे दीजिए, यही तो है मेरी कुल्हाड़ी। कुल्हाड़ी लेने के लिए आगे बढ़ा। जलपरी ने उसे रोक लिया। तुम वहीं रुक जाओ, तुम तो बहुत लालची और बेईमान हो, अब तुम्हें कुछ भी नहीं मिलेगा, जाओ, चले जाओ यहाँ से। और जलपरी पानी में चली गई और बेईमान कौवे को खाली हाथ घर लौटना पड़ा। लालच में आकर उसने अपनी कुल्हाड़ी भी गंवा दी। तो बच्चों, ये थी हमारी कहानी। अब चलो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।
ایک جنگل میں ایک بہت ہی زیادہ امیر چڑا رہتا تھا جس کی 3 بیٹیاں تھیں۔ اس کی 2 بیٹیاں بہت لالچی اور مطلبی تھیں، لیکن اس کی سب سے چھوٹی والی بیٹی بہت ہی سمجھدار اور اس کا دل بہت صاف تھا۔ ایک دن چڑے کو خبر ملی کہ اس کے جہاز سمندر میں طوفان کی وجہ سے ڈوب گئے، ان کا سب کچھ ختم ہو گیا۔ دونوں لالچی بہنیں اس بات سے بہت پریشان تھیں۔ گھر کا سب کام صرف چھوٹی بیٹی جس کا نام بیوٹی تھا وہی کرتی تھی، اور باقی 2 بہنیں صرف آرام اور اپنے بناؤ سنگار میں ہی سارا وقت گزارتی تھی۔ ایک دن چڑے کو خبر ملی کہ ان کا ایک جہاز ابھی بھی باقی ہے۔ چڑا بہت خوش ہوا اور اپنے جہاز کو بچانے کے لیے جا رہا تھا، اور جاتے جاتے اس نے اپنی بیٹیوں سے پوچھا، میں تم لوگوں کے لیے کیا لاؤں؟ دونوں لالچی بہنوں نے فرمائشوں کی ایک لمبی لسٹ سامنے رکھ دی، لیکن بیوٹی نے اپنے بابا سے صرف ایک گلاب کے پھول لانے کی فرمائش کی۔ کافی لمبے سفر کے بعد جا کر جب وہ جہاز کو دیکھتا ہے تو وہ بہت پریشان اور اداس ہو جاتا ہے، کیونکہ اب وہ جہاز کسی کام کا نہیں رہا تھا۔ اداس ہو کر وہ چڑا اپنے گھر کی طرف جاتا ہے۔ پھر جنگل کے راستے میں اسے بہت ٹھنڈ لگ رہی تھی، لیکن وہ جنگل بہت سنسان پڑا تھا۔ چڑے کو بھوک بھی بہت لگ رہی تھی۔ آخر ایک جگہ انہیں ایک محل دکھا جس میں لائٹس جل رہی تھی۔ چڑا اس امید سے اندر گیا کہ کوئی مدد ملے۔ جب وہ اندر گیا تو وہاں ایسا ماحول تھا جیسے کسی کا انتظار ہو رہا ہو۔ کھانا بھی لگا ہوا تھا، سب لائٹس بھی جل رہی تھی۔ وہاں سارا انتظام بہت خوبصورت تھا، لیکن کوئی موجود نہ تھا۔ وہ چڑا بھوک کے مارے وہاں زبردست سا کھانا دیکھ کر وہ کھانا کھانے بیٹھ گیا، اور پھر جا کر ایک نرم و ملائم بیڈ پر سو گیا۔ پھر صبح ہوئی تو ایک شاندار ناشتہ ویسے ہی تیار تھا۔ وہ چڑا سوچ رہا تھا، یہ ضرور کسی پری کا محل ہوگا، ورنہ کسی اور کی ایسی مدد کون کرتا ہے بھلا؟ اگر وہ مجھے کہیں ملی تو میں اس کا شکریہ ادا ضرور کروں گا۔ اب گھر جانے کا وقت تھا۔ وہ اس محل کے باغ سے گزر رہا تھا تو اسے ایک گلاب کا پھول دکھا، جسے دیکھ کر اسے بیوٹی کی بات یاد آ گئی۔ انہوں نے سوچا، میں اپنی دونوں بیٹیوں کے لیے تو کچھ نہیں لے جا رہا، کم از کم میں گلاب تو لے کر جا سکتا ہوں بیوٹی کے لیے۔ جیسے ہی گلاب توڑا، زمین ہلنے لگی، ہوائیں تیز ہو گئی، اور درختوں کے پیچھے سے ایک بھوتیا چڑا جس کا نام بیسٹ تھا وہ باہر نکلا، اور بہت غصے سے چڑے کے پاس آیا اور بولا، میں نے تمہیں کھانا دیا، کپڑے دیے اور سونے کی جگہ دی، اور تم میرا گلاب توڑتے ہو، کیا یہی شرافت ہے تمہاری؟ وہ چڑا بیسٹ سے بہت ڈر گیا اور معافی مانگنے لگا، کیونکہ بیسٹ تھا ہی اتنا خطرناک۔ پھر چڑے نے بیسٹ کو ساری بات بتائی اور کہا، میں یہ گلاب اپنی بیٹی کے لیے لے کر جا رہا ہوں، لیکن بیسٹ نہیں مانا اور چڑے کو سزا دینا چاہتا تھا۔ لیکن پھر اچانک بیسٹ نے بولا، تمہاری تینوں بیٹیوں میں سے ایک بیٹی اگر میرے ساتھ یہاں رہے تو میں تمہیں جانے دوں گا۔ اس چڑے نے بیسٹ کی بات مان لی اور افسردہ ہو کر اپنے گھر کی طرف جانے لگا۔ گھر پہنچتے ہی اس چڑے نے اپنی کہانی اپنی بیٹیوں کو بتائی۔ دونوں بیٹیوں نے تو چڑے کی اس بات کو سنا انسنا کر دیا، لیکن بیوٹی بہت پریشان ہوئی اور اپنے بابا کو دلاسا دیتے ہوئے بولی، بابا اگر آپ بولے تو میں بیسٹ کے پاس چلی جاتی ہوں۔ وہ دونوں بہنیں بہت خوش ہوئی، کیونکہ انہیں لگ رہا تھا کہ یہ بیوٹی کی ہی غلطی ہے تو پھر سزا بھی اسے ہی ملنی چاہیے۔ اداس اور مجبور ہو کر چڑا اپنی سب سے چھوٹی بیٹی کو اس بھوتیا چڑے کے پاس لے جا رہا تھا۔ جب بیسٹ وہاں آیا تو بیوٹی اسے دیکھ کر بہت ڈر گئی، کیونکہ بیسٹ اتنا ہی ڈراؤنا تھا جتنا اس کے بابا نے اسے بتایا تھا۔ بیسٹ نے اس سے سوال کیا، کیا آپ اپنی مرضی سے آئی ہیں؟ بیوٹی نے ہاں میں جواب دیا۔ تو پھر کل آپ کے بابا چلے جائیں گے اور وہ واپس کبھی نہیں آئیں گے۔ جب بیوٹی صبح اٹھی تو اس کے بابا جا چکے تھے اور ایک مزیدار ناشتہ اس کا انتظار کر رہا تھا، لیکن وہ بہت اداس ہو جاتی ہے۔ ناشتہ کر کے وہ کچھ دیر باغ میں ٹہل رہی تھی، گلاب دیکھتے ہی وہ اداس ہو گئی۔ پھر وہ محل کے اندر گئی۔ ایک دروازہ گلاب سے بھرا ہوا تھا، اس میں ایک آئینہ تھا جس پر لکھا ہوا تھا، آپ کی خواہش میرے لیے حکم ہے۔ بیوٹی کہتی ہے، کاش میں اپنے بابا کو دیکھ پاتی۔ پھر وہ اپنے بابا کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اگلے دن ڈنر پر بیسٹ بیوٹی سے ملنے آتا ہے۔ وہ روز ڈنر پر بیوٹی سے ملنے آیا کرتا تھا۔ ایک دن اس نے موقع دے کر بیوٹی سے پوچھا، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ بیوٹی نے بہت غصے سے اسے منع کر دیا۔ بیسٹ کو بہت برا لگا اور وہ وہاں سے چلا گیا، لیکن منع کر کے بیوٹی کو بھی اچھا نہیں لگا۔ وہ خود سے کہتی ہے، کاش یہ تھوڑا خوبصورت ہوتا۔ پھر ایسا ہی وقت گزرتا رہا۔ بیوٹی کو بھی بیسٹ کی عادت ہو گئی تھی اور اب اس کا ڈر بھی ختم ہو گیا تھا۔ ایک دن بیوٹی آئینے کے پاس کھڑی تھی تو اس نے اپنے بابا کو بیمار دیکھا۔ وہ بہت پریشان ہو گئی اور بیسٹ کے پاس گئی اپنے بابا سے ملنے کی اجازت لینے۔ بیسٹ نے کہا، آپ جا سکتی ہیں، لیکن اگر آپ واپس نہ آئی تو میں دکھ سے مر جاؤں گا۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں واپس ضرور آؤں گی۔ اس کے بابا بھی اس سے مل کر بہت خوش ہوئے۔ اس کے بابا کی آدھی بیماری اس سے مل کر ہی غائب ہو گئی۔
गई थी। ब्यूटी की बहनों ने इसे देखा तो बहुत नाराज। दोनों बहनों ने ब्यूटी के लिए एक जाल बिछाया कि अगर हम इसे कुछ दिन और रोकेंगे तो बीस्ट गुस्से में आकर उसे मार देगा। दोनों बहनें ब्यूटी के पास जाकर रोने लगी, हमें कुछ दिन और तुम्हारे साथ रहना है। ये बात सुनकर ब्यूटी ने और रहने का फैसला किया। फिर कुछ दिनों बाद उसे बीस्ट से किया हुआ वादा याद आया और वो बीस्ट के पास महल में वापस आ गई। बीस्ट उसे पूरे महल में कहीं ना मिला। बाग में बीस्ट बेहोशी की हालत में पड़ा था। ब्यूटी उसे देखकर बहुत परेशान हो जाती है और उसे उठाती है। मुझे लगा तुम नहीं आओगी, इसीलिए मरने का इंतजार कर रहा था। बीस्ट की ये बात सुनकर ब्यूटी ने अचानक बीस्ट से पूछ ही लिया, क्या आप मुझसे शादी करेंगे? उसी वक्त कुछ जादू जैसा हुआ। जैसे ही वो बीस्ट की तरफ पलटी तो वहाँ एक खूबसूरत और जवान चिड़ा था। उसे देखकर ब्यूटी बहुत हैरान हुई और उसी बीस्ट को ढूंढ रही थी। अरे मैं वही बीस्ट हूँ, एक चुड़ैल ने मुझे ऐसा बना दिया था। अगर तुम मुझसे मोहब्बत का इजहार नहीं करती तो मैं हमेशा ऐसा ही रहता।